جی السلام علیکم آل جنونی اسٹون لفٹنگ کے ویورز، آج ہم آئے ہیں جی ضلع ہری پور کے گاؤں سیریا میں، یہاں پہ آل پاکستان پتھر اٹھائی مقابلہ شروع ہے جس کو منعقد کیا ہے عماد خان سیریا، استاد رستم خان سیریا، اعجاز خان سیریا اور مبشر خان سیریا، انہوں نے مقابلہ آرگنائز کیا ہے۔ اس مقابلے میں تمام پاکستان کے 5-6 اضلاع، ضلع ہری پور، ایبٹ آباد، منسیرہ اور غازی اور ضلع اٹک، یہاں سے نامور پہلوان آ کے اپنے فن اور طاقت کا مظاہرہ کریں گے۔ مقابلہ شروع ہے، انشاءاللہ آپ کو پورے مقابلے کی اپڈیٹ ملے گی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شکریہ۔ بہت اچھی بیٹھ دو، وہ جو سیٹ لگی اس کا اس ہفتے کا اردو کرنے آئے تھے دو علی شاہ مونن پروگرام کوریج کر رہے بچہ، علی شاہ مونن پروگرام کوریج کر رہے جنونی اسٹون لفٹنگ اس کا چینل ہے، جنونی اسٹون لفٹنگ اس کا چینل ہے۔ سارے پروگرام جتنے پروگرام بڑے پتھر پروگرام نے وہ علی شاہ مونن کو ریکارڈ نے، اس کا اپنا ذاتی چینل ہے، جتنے تھی لوگ دیکھو اس کی ریٹنگ بچی، اس کا پروموشن ہوئی سی، اس کی ترقی ہوئی سی، اس سے اللہ کامیابی دے سی، اس سے تمام کھلاڑیوں تعاون کرو۔ علی شاہ نے ایک لاکھ نہیں اٹک دو لاکھ نہیں پروگرام وچ، یہ راتی پروگرام تے ساڈے نال ہے تے دہاڑی پروگرام تے ساڈے نال ہے، اس سے علی شاہ نال تعاون کرا کرو، بڑی مہربانی ہے۔ اے میرا دوست ارشد پنڈ پنڈ کو گرم کیتی سو، وہ کھلاڑی ایسا اخدن میدان لگے تے کھٹے تے آ گیا، پھر ویڈیو میں رگڑا دو آج گھٹا جانے تھے، آج گھٹا چاہے گھٹے نہ کوئی مطلب کتنا چاہے جتنا بھی چاہے تے 1-2-5 موٹ سیکل انعام ہے۔ ملک صاحب بڑی مہربانی، بہت بہت مہربانی، ایک گل میری یاد رکھی، ایک گل میری یاد رکھی ملک صاحب، رستو اس گھٹا چاسی آج ایک گھٹا چاسی ان شاء اللہ تعالیٰ تے مج بھی انعام تے موٹ سیکل بھی انعام، اگر یہ انعام آج ملنے تے پتھر دنیا جے بہت بڑا انعام۔ چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے جتھے چاہے والی شاہ میں لازم سانگے آستہ آنا ہوں دیر دیو آگنا بیٹی، جتھے چاہے جس ویلے چاہے جس کولو چاہے اتھے ہی چکو، بلکہ میں کہوں علی شاہ بہر ہے تو نہیں چکو، ماشاء اللہ اتنا سسٹم چلا کے دس اپنا۔ آج پاکستان پر تھوٹا ہی مقابلہ غازی قاضی پور قاضی پور بروز جمعہ، آج پاکستان پر تھوڑا ہی مقابلہ قاضی پور بروز جمعہ ہے، قاضی پور میرے یاروں نے شہر ہے، اتھے آج میں تسان دسا کون میرے یار، میزبان امیر حمزہ پٹھان، عالم کتو بانڈی، اوکاس غازی، زیر نگرانی علی شاہ مونن، بھائی تریف ڈیٹ کی ڈیشن بھائی تریف بھائی تریف جمعہ بھائی تریف بروز جمعہ، اس بھائیہ علاقہ قاضی پور علاقہ غازی تحصیل غازی جی پروگرام ہو رہا ہے، سو تمام شوقینہ تمام کھلاڑی آندہ ہو ایک قاضی پور شغل ہے ستارہ طریقہ دو گئے ایرا خان، ہاں بچے اعلان کرو ستارہ طریقہ ستارہ طریقہ ہے بچہ ایرا خان کوریا کسکی ضلع ایبٹ آباد، اس طرح پروگرام ہے اس طرح لے کے ایک نمبر ٹیم تک ہر فرسٹ کھلاڑی ہیں 5000 روپے دان دے ہر فرسٹ کھلاڑی ہیں، شوقیا تو لے کے ایک نمبر تک تاڑی مارو اس بچے سے تاڑی مارو نا جس کی کھیل اس کا بڑا انعام 8:40 دا 8:40 تے 9:45 اے مطلب چھوڑی ترا اے ٹیم کا کھلاڑی ہو میں اس میں اس نوجوان کھلاڑی ہیں جس نے گل سنو آٹھ نمبر ٹیم گل سنو آٹھ نمبر ٹیم ہو کر چھوڑے اس نے مٹھی بند کر چھوڑے سو دفعہ سوچے نے مقابلہ کرا یا نہ کرا مولوی اور مولوی مقابلہ کرا کہ نہ کرا، اے میرے یار ملک امان اللہ خان نا بیٹا ہے ضلع ایبٹ آباد اس کا شہر ہے، اے نوجوان بچہ ہر پروگرام ہی ساڈے نال اسد راز تو 30 سال تو امان اللہ ساڈے نال ہے، 30 سال تو امان اللہ خان ساڈے نال ہے اور ہن اس کا بیٹا ہر پروگرام ہی ساڈے نال، ناستا احمد ملک احمد
ملاڈ ٹو دی آل لیفٹ ہاتھ گٹا دا چار 118 کلو پچھلے پروگرام میں 114 چایا اج گٹا 118 کلو یادگار تاڑی مارو دو دینا ملک احمد ضلع لیفٹ ہاتھ سبحان اللہ سبحان اللہ چل بچا دلدار ہاتھ باٹا پاک دے او غلط کی سی ٹوکری ایک بیٹھو شاباش ایک بیٹھو ایک بیٹھو خان غلط نہیں ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اتلا ہاتھ رکھنے دے ٹھیک ہے اتلا ہاتھ غلط رکھ دے دو بیٹھ کر نہ چل سکے ٹیم میں لگا کر سکتا دو ٹیم میں بڑا چل سکتا گٹا لگا سکتا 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 کمال چاہے منسی تھوڑا سا پن کٹے آتا کی کرو شاب اٹھ جا ٹھیک ہے آدھا چوڑی تو آدھا چوڑی تو نہ چھوڑی ہاتھ ایک اور لگ سی پیچھے ایک اور مار چارٹا 118 کلو علاقہ کلندر آباد بسم اللہ کرا علاقہ کلندر آباد آجی صاحب بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا میں شاب احمد شاب بچے بسم اللہ شاب احمد شاباش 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 کٹا 118 کلو مولوی احمد یا اللہ خیر بسم اللہ الرحمن الرحیم چاہیے پہلے پھیرے ہوئے چاہیے پہلے پھیرے ہوئے آئے مولوی آئے مولوی دوڑ گیا آئے وہ چاہیے مولوی دوڑ گیا ماشاءاللہ تاڑی ماؤنا ماشاءاللہ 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 سو سو مبارک جی بھائی کسی حوصلہ افزائی کرنی بچے نہیں دکھا سکتے ہو لالے اپنے سے گٹا منگایا کیوں ایسا کر کے کڑا لالے تو ویل گٹا منگا رہا ہے میں لدا کیا میں لدا کیا ہائے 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 یہ گٹا چا گیا تیرا ویلڈنگ پلانٹ ہے سڑا جڑی پروگرام میں جا چکیا اسی خوش آمدید آپ ایک سونی جی تاڑی بھرو شہید خان کرے بٹ اس ایک سونی جی تاڑی ساری کھیل نا عظیم کھلاڑی اس کھیل نا عظیم کھلاڑی چیمپئن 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 پاکستان سے ایک عرصہ اس کھیل کی حکمرانی کیتی ہے عرصہ دراز حکمرانی کیتی ہے ماشاء اللہ ساری کھیل نا بہت ہی ماہ ناز کھلاڑی شہید خان کرے بٹ ٹاؤن شپ ظفر کی طرف شہزاد ابن شہزاد تھوڑے سے نام آیا پنج سو تیرا کسوریوں کی کڑی لگی ہوئی کڑی گٹتری کڑی آ گئی مزاج اور یہ بچہ وقت خود بنانا آ تو یہ خود بنانا آ چھ مہینے بعد ایک نواں سٹائل گٹا بنانا نواں سٹائل
شاباش نائس تا ماشاءاللہ خضر عباسی کو گھٹو نا جی نائس خضر عباسی یہ میرا پتر ہے خوشحال خان نا بیٹا ہے اس دا والد میرا بہت ہی پیارا دوست ہے اللہ انہوں نے کہا تھا اپنے رحمت برساوے اس طرح مانولا خان سڑیا دفتہ کیتیا نے اسی طرح بڑیا پرتکل دفتہ نا سڑیا کیتیا نے پا مقام کلن جا انہوں نے کہا دو ترہ دفعہ کھانے اتفاق ہوئے رب العالمین انہوں نے کہا تھا اپنے رحمت برساوے اے خوشحال خان نے بیٹا ناشتہ خضر علاقہ کلن جو رہے پچھلا پروگرام غازی جو فنل آیا اس میں تھا وہ دیکھ آیا اس بچی عاطفہ اس نے رسیاں توڑنا ہے ہوتے رسیاں توڑنا ہے کہ ماں چوتھا چھنا دیو تیہ چھنا دیو میں مقابلہ کرنا اور تو بچہ اجتا مقابلہ ہے آج تو مقابلہ لگا ہے تو کیوں نہیں آئے تیہ دکامی آج تو پیڑ کرے ہیں تو ہر کے صبح ناشتہ بھی چک کرے ہیں تو انتظار کرے ہیں خضر کرے پسو پہ آنے لیکن افسوس ہی گالے تو نہیں آئے یہ ساتھ تکلیف ہے افسوس ہے نائے خضر علاقہ کلنجر زور دا تاڑی مارو آگیا خضر کلنجر بٹا 134 شواز بگڑے لا سبحان اللہ شجی کڑے گٹا دوبارہ کیوں 134 شواز بگڑے لا گٹا اچھا آکھا میں اچھا گٹیو تھی ایڈ وہ حمزہ پٹھان تھے بھی ایڈ ہی کریا ہاں بچے دیکھ وہ آل چھلکانا ہے نا جلے بچہ تو تو بچا کے نہیں جاتی تو تو بچا کے نہیں تو چوک جو کاک چھوڑ کے خدا دی قسم ہے مذاق نہ کرنا پیا تو کاک چھوڑ کھڑے رہتی چوک جو تو نہ تھی چلا سٹائل دیکھو کتے کھلنے ہیں کٹے تھے تو سٹائل دیکھو کہ فن ہے کہ فن کی تھی ماشاءاللہ جی کہ اس فن تو اس طرح چلا چل چلانا نے تے تے ٹیم نے مقابلہ کھول کر سکتا احمد جابا پیچھے جو تھوڑا جا یا اللہ مدد سارے بسم اللہ پڑھو بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چھڑا کاؤنٹا کرنا تھے کل کے جا گٹے ہیں شاباش یا اللہ مدد خانی آیا تھا تہیں ٹھنڈی ہوا آئی ماشاءاللہ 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 بسم اللہ جمعہ خان بسم اللہ کرو ویلکم بڑی مہربانی بڑی مہربانی سارے پروگرام نے عزت زینت نے ماشاءاللہ تو کی سریا اس میں خون کاٹ کے دیجیے بیٹا پینٹ لگنا پیا عماد پینٹ ہی ہے خون ہے بچے دیکھا نہیں میں کہ تازہ ہے پینٹ مادو میرا تجربہ ہے خدا دی قسم میرا تجربہ ہے میں نہیں پتہ اس پینٹ آج لایا کل لایا لیکن میرا علم بھی اگر اپنا پینٹ تازہ ہے بسم اللہ کیا گٹا صدقے جاواں باز لیا خدا دی قسم کر کے نا زور تو لایا تو زور میں نہیں لایا وہ سوچ زور تو لایا وہ میں خدا دی قسم زور میں پورا لایا میرا کبھی ٹھنڈا ہو گیا کمال ہے ٹائم زیادہ لانا بھائی شاباش میں بلاؤں لگا ہوں روش سیریا بچے تھے تیار ہو جائے توڑ دیتے احمد ہاتھ لگا کر شاباش شاباش بچا واہ گندی کا اپنا صدر ہائے ہائے صدر کیا بات ہے میں کہہ رہا ہوں
کلیئر ٹاک سننا ہے کلیئر ٹاک سننا ہے جتھے بھی بڈا دوڑنا ہے اوتھے کلے بیٹھ بلکہ تنگ جیو اچھا کوئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڈا شیرا جیو جیو کیا جی شاہ جی جی شاباش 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 بچے یہ خان کوڑیا شاباش شاباش آئے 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 بہت اچھے بہت اچھی ریا بہت اچھے ایک اٹھا چاہونے داڑی مارو نا جس نے آواز اکتباہ تک جاوے پچھلے جمعے میں گھبرا گیا غازی اج موسم ماشاءاللہ سن قدرے بہتر ہے پچھلے جمعے تک گرمی خدا دے بندے نشانی شاباش یوسف خان ضیا عمران جی جا بھائی کھلو کھلو ذرا جی ذرا شاباش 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 رستہ کسی بند کیا دورا بھی سی گیا یہ پھر کے آ گیا ملا مار کے آ گیا لیکن کھیل نہیں چھوڑی آئے پٹھان ایک اٹیک سے چونکی کرو بہت یا اللہ مدد میرے مالک بسم اللہ الرحمن الرحیم شبہ لالا یا جٹا اللہ تو کامیابی دے شاباش گڈے سے ساڑھے پینتالی کلو رستم خان گوگل پر سین شاباش یا اللہ مدد سارے بسم اللہ پڑھو اوتا پٹ گٹے تھو جا شاباش چاہیے منٹ گال گٹیا خدا شاباش اسن شاباش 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 او مے گھاٹ نہ شہزادے چانڈ ہو گئے کیتے شور زایا ہو گئے شاباش بلانا میں جگی نور دی تیاری کر بھائی اونر اوپر آری پٹ یا اللہ خیر انشاءاللہ پہلے چھڑ جائے سکتے چھوٹا یا میرے اللہ مدد شاباش اے جگہ ہائے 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 شاباش شاباش بچے شاباش انشاءاللہ جاؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم چاسی جی کٹے میرے رب نے چاہیے بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے